مدہ کا سنا کا پڑھنے والے سننے والے سب یہ بکر موت میرے سامنے موجود ہیں. مولا آپ کو سلامت رکھے. میں یہاں پر پڑھنے والے جو میرے پاس موجود ہیں ان میں خامس رضوی صاحب میری نظر سے دور ہے, اس وقت نظر نہیں آ رہے. میں ملتمس ہوں خامس رضوی صاحب سے, وہ جہاں بھی ہیں وہ یہاں تشریف لائیں. ایک مرتبہ مل کر درود پڑھ لیجیے. جب تک وہ یہاں تشریف لاتے ہیں میں چند محرم کے حوالے سے گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کر دوں کہ 23 جولائی کو انشاءاللہ یہاں پر عاشورہ کا جلوس جو 8 محرم کے عاشورہ کے حوالے سے مانچسٹر میں منعقد کیا جاتا ہے, اس مرتبہ 23 جولائی سنڈے کو انشاءاللہ وہ وفا کیا جائے گا. اس کے لیے والنٹیئرز کی ضرورت ہے. آپ تمام حضرات اس میں ہماری ہیلپ کرتے ہیں. میں گزارش کروں گا آپ سے کہ جو جو والنٹیئر ہونا چاہتا ہے وہ ملک صفدر صاحب سے رابطہ فرمائے اور وہاں پہ اپنا نام لکھوائے اور اس کام میں ہمارا ساتھ دے. اس کے علاوہ اس امام بارگاہ میں انشاءاللہ عشرہ محرم کا انعقاد کیا جائے گا, جس سے محمد علی نجفی صاحب جو لاسٹ ایئر جن نے پڑھا ہے وہ خطاب فرمائیں گے. اس کے علاوہ انگلش میں آل رضا رضوی صاحب انشاءاللہ خطاب فرمائیں گے. آپ تمام سے وقت پہ آنے کی اپیل ہے کہ آپ انشاءاللہ وقت پہ یہاں پہ موجود ہوں گے تو مجلس کا انعقاد وقت پر کیا جائے گا. ایک مرتبہ مل کر درود پڑھ لیجیے. اور اس مرتبہ خوشی کی بات ہے کہ لیورپول میں ہمارے نئی انجمن نے اپنا قیام کیا ہے, الکائم سینٹر کے نام سے ایک نیا سینٹر بنا ہے. وہاں پر بھی عشرہ محرم کا انعقاد ہے. قصور علی صاحب وہاں پر خطاب فرمائیں گے. اپنے جدی صاحب یہاں لیورپول سے تشریف لائے ہیں, یہ وہاں پہ انتظامات میں. انشاءاللہ آپ تمام وہاں پر بھی شرکت کریں گے. ایک مرتبہ مل کر درود پڑھیے. جس طرح جناب ڈاکٹر قیصر جدی صاحب نے آپ کو بڑی اچھی طرح سے غریم کا تعارف نظم میں پیش کر دیا کہ غریم امام زمانہ کا لقب ہے اور اس کا مطلب ہے کہ وہ غریبوں میں جو بھی انہیں لوگوں سے لے کے غریبوں میں باندھتے, اور اس کا مقصد یہ ہے اسلام کا غریم امام زمانہ کا لقب ہے. اور اسی لقب کے اعتبار سے اسی معنی میں یہ لوگ غریم فاؤنڈیشن کے نام سے یہاں پر ایک جماعت میں متحد ہیں اور یہاں سے پیسے اکٹھے کر کے یہاں سے آپ جو ڈونیشن دیتے ہیں, جو صدقہ دیتے ہیں, خیرات کرتے ہیں, وہ غریبوں کو, مستحقین کو پہنچاتے ہیں. اور اس کار خیر میں میں بھی آپ سے اپیل کروں گا کہ آپ ان کا ساتھ دیجئے. یہاں پہ یہ پریزنٹیشن بھی بنا کے لائیں اور انشاءاللہ وہ آپ کے سامنے پیش کی جائے گی کہ ان کا ورک کیا اور ان نے کیا کیا کر چکے اور ان نے کرنا کیا کیا. آپ سے ملتمس ہوں کہ ان کی ترقی کے لیے بلند آواز سے درود پڑی. برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلی اللہ. ہر شخص نہیں لائق مداحی حیدر. خوش نصیب ہوں کہ میرے سامنے مداحین جناب امام علی علیہ السلام موجود ہیں. آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ ہر شخص نہیں لائق مداحی حیدر, دشمن ہو علی کا یہ گوہر پا نہیں سکتا. مر جائے منافق نہ پکارے گا علی کو, ناپاک زبانوں پہ یہ نام آ نہیں سکتا. جناب خامس رضوی صاحب کی دعائیں اور ذکر امام علی علیہ السلام بیان فرمائے, ان کی آمد کے لیے بلند آواز سے درود پڑے گا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
اجازت سے دربائن میں پھر بھی سنائے رسول دین کا
اصول ہے یہی علی علی بولنا پڑے جلی علی علی بولنا پڑے گا بچنے کی علی علی بولنا پڑے گا موجود ہیں
بہت اعلیٰ پڑھنے والے ہیں جناب باقر بخاری صاحب، جناب باقر بوری صاحب، اور یہ میر صاحب جیسے اعلیٰ پڑھنے والوں کو سن کر اس راہ پہ آئے ہیں، اور خود سے بھی ان کے دل میں جو محبت ہے وہ ظاہر ہے ان کے کلام سے، میں کیا ان کا تعارف کرا سکتا ہوں، یہ بہت اعلیٰ پڑھنے والے ہیں۔ میں ملتمس ہوں اپنے بہت ہی عزیز اور بہت اچھا پڑھنے والے جناب باقر بخاری صاحب سے کہ وہ آئیں اور ذکر امام علی علیہ السلام بیان فرمائیں، ان کی آمد کے لیے درود پڑھیے۔ سب کو وہ جشن مبارک ہو، مولا کی شام میں ایک منقبت آپ کی جاتی سے سب کی اجازت سے پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میں درود پڑھی مولا نہ آدم نہ یہ آدمی جانتا ہے، نجف کا جو زائے
آدم نہ آدمی جانتا ہے شیر سنی گا جو کرتا ہے حیدر کہ دشمن پہ لعنت محمد صلوات اللہ محمد صلوات بسم اللہ ایک مرتبہ پھر درود پڑھ لیجئے اللهم صل على محمد وآل محمد بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد میرے صاحب میں تعارف پہلے بھی دے چکا ہوں آپ کی آمد کا بہت شکریہ کہ آپ یہاں تشریف لائے ہمارے کہنے پہ یہ ہمارے مانچسٹر کے اس ادارے کے بہترین ثناخوان ہیں باقی بخاری صاحب وہ باقی گوری صاحب بھی یہاں موجود ہیں اور یہ آپ سنیے انہیں میں اسی آپ کی توجہ کرا رہا ہوں بسم اللہ ایک بار درود پڑھیے نہ آدم نہ یہ آدمی جانتا ہے علی کی حقیقت علی جانتا ہے یہ سب نعرہ حیدری جانتا ہے فرشتوں نے روکا جو جنت کے در پر یہ ساری کائنات ہے
تو سجدہ چاہتے ہیں کہ صرف چند لمحوں کی دو تین منٹ کی پریزنٹیشن ہے وہ آپ کی زحمتوں کی خاطر ہوگی آپ پلیز اس کی طرف توجہ کیجئے تاکہ آپ کو یہ معلوم پڑ سکے کہ غریب فاؤنڈیشن کیا کام کر رہی ہے ایک مرتبہ مل کر درود پڑھ لیجئے اللہم صل علی محمد یہ پورا راستہ بنا دیجئے تاکہ سب دیکھ سکے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد اور محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم encapsulates the spirit of giving, kindness, and support in the time of Imam Mehdi.
Salam to hosts. We used to donate imam and imam was responsible to share the donations with the meeting. At Marine Foundation, we firmly believe that every individual deserves access to basic necessities, opportunities to growth, and a chance to thrive. We are committed to empowering lives, transforming communities through our programs and initiatives. Through strategic partnerships and collaborative efforts, we aim to address a wide range of social challenges, including poverty, hunger, education, equality, healthcare disparities, and more. Carrying the Foundation has undertaken a range of impactful projects with the lasting impact of communities in need. Here are some of the remarkable initiatives we have accomplished. We have provided four motorbikes to individuals enabling them to commute to work and improve their livelihoods. Additionally, we generously donated two cars to human drivers, empowering them with the line muscles and fostering entrepreneurship to promote entrepreneurship. Established to the councils creating job opportunities for local residents. With our support for small businesses, we aim to uplift the community and foster economic growth. Ensuring access to healthcare and collaboration in the IFTA, we have supported the health project, ensuring essential medical care reaches those in need. Recognizing the significance of the clean water, we've installed 17 wells and set up 2 hour-long wells, providing communities with access to drinking water. Our commitment to this part extends to the forums as we have undertaken water projects in Jaffa Well. Educational is a special place in our events. We provide comprehensive support for children's education from primary school to university, enabling them to unlock their potential and build a better future. Additionally, I have established 2 madrasas, religious schools, to foster religious education. Understanding the challenges faced by families, we offer rational food and learn support, providing a much needed assistance. During the whole month of Ramadan, we organize rational drives, distributing food to those in need and ensuring they have a nourishing meal. Furthermore, we facilitate Bakrat food to land individuals for Musa and Giga, allowing them to land on festivities. During times of devastating floods, we take swift action to alleviate suffering through our dedicated team volunteers and strategic partnerships that work tirelessly to provide essential supplies, shelter, and medical assistance to families around the world in the aftermath of floods. Our focus is not only on relief, but also on fostering resilience and facilitating the transition towards long-term recovery. By the help of our donors, we have nicely built a mosque and 50 houses in Seoul. हमने सुनामी गरीब फाउंडेशन के जरूरी हमारे साथ नई साल में अपनी कानूनी स्वरूप की कानून किया ताकि मिलत के बच्चे इन जी देवर से बाला मान सके और साथ में उन्होंने वाले साथ एक सही राजी की शादी काम किया और इसे मिलत के साथ उन तमाम प्रमुखों को इस संजाम में लिया इस रेलवे के संस्थापक की जगह और अलग-अलग से हमने However, the charity of God's name, we rely on support and generosity of the community.
محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الناس من ينفع الناس تم میں بہترین وہ ہے جو دوسروں کے کام آئے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کم نہ تھے کر رو بیان غریب فاؤنڈیشن ایک فکر ایک احساس ایک انداز ایک امید کی کرن ہم تہ دل سے اس عظیم ادارے جعفریہ اسلامک سینٹر روفیہ میں 404 موسلین اور اس کی انتظامیہ بالخصوص سید قلب شاہ صاحب کے انتہائی بلند و مشہور ہیں جنہوں نے بے حد قروض سے ہماری مدد اور رہنمائی فرمائی اللہ ان کی توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے اور ادارے کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے الہ آمین ہم اپنے تمام مددگاروں ڈونرز چاہنے والوں اور فیقاروں کے دل کی گہرائیوں سے شکر مند اور احسان مند ہیں جنہوں نے دن رات اپنی انتک محنت سے اس محفل کو کامیاب بنانے میں انتہائی اہم کردار ادا کیا ہم سب آپ سامعین خواتین و حضرات کے بھی بے حد ممنون اور مشکور ہیں جنہوں نے اپنے قیمتی وقت سے کچھ دقیقے نکالے اور عظیم جشن کو رونق بخشے ہم خدا گزر و برکت سے دعا گو ہیں کہ آپ جیسی ہزاروں محفلوں کی زینت بنے اور منعقد کرانے میں ممد و معاون ثابت ہوں الہ آمین ہم تہے دل سے جناب میر حمیر کے انتہائی متشکر ہیں جنہوں نے اپنے قیمتی وقت سے تک کچھ ٹائم نکالا اور یہاں اپنی مصروفیات بھی گناہ و مصروفیات کو ہوتے ہوئے بھی یہاں تشریف لائے اور محفل کو رونق بخشی آپ سب سے ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے برائے ایصال ثواب آپ سب کے مرحومین و مرحومات بالخصوص ملت جعفیہ کے شہداء اور شاعر اہل بیت جن کا بھی سینٹی انتقال ہوا ہے جناب محشر المخری ان سب کے بلند درجات کے لیے ایک سورہ فاتحہ محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم میری بھی آپ تمام حضرات سے اپیل ہے کہ غریب فاؤنڈیشن کا اس کار خیر میں ساتھ دیجئے کیونکہ ہم خیر والوں کے ماننے والے ہیں اور انشاءاللہ یہ خیر تقسیم ہونی ہے اسی در سے ایک مرتبہ مل کر درود پڑھیں کیونکہ غمِ حسین کی چادر جو تان لیتا ہے اسے خدا بھی خود اپنی امان دیتا ہے تو ایک زندگی کر دے بنا میں ابن علی تو ایک زندگی کر دے بنا میں ابن علی حسین بدلے میں دونوں جہان دیتا ہے اس کے ساتھ ملتمس ہوں ہمارے سینٹر کی شان جناب باقر غوری صاحب سے دعائیں اور ذکر امام علی علیہ السلام بیان فرمائیں بسم اللہ پہلے تو تمام مومنین و مومنات کو جشن عید غدیر اور عید مبارکہ کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں نعرہ تکبیر اللہ اکبر سے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ محمد و آل محمد صلوات اللہ اعوذ باللہ
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء
Yeah.
Oh!
بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریفیں اس اللہ کے لئے جو سچوں کا اللہ ہے جو علی مولا کا اللہ ہے درود و سلام امیر المومنین پر ان کے بابا اور ان کے زوجہ اور ان کے بچوں کے لئے سچوں کے لئے جن کی محبت مودت کے بغیر کوئی عبادت کیا میرے نزدیک سانس بھی لینا ہے انتہائی معزز سامعین حاضرین السلام علیکم و یاری مدد سب سے پہلے تمام علی والوں کو پنجتن والوں کو جشن غدیر و مباحلہ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں دونوں ہی اللہ کی عید ہیں رسول اللہ کی عید ہیں مولا علی کی عید ہیں علی ولی اللہ پڑھنے والوں کی عید ہیں ہمیشہ کی طرح دعا گوں پروردگار باپ کے ذکر امیر المومنین باپ کے ذکر مخدوم عالمین ہر دور نزدیک سے آنے والے کی حاضری پروردگار قبول فرمائے اس بارگاہ کے تمام منتظمین اور بھائی اطہر سمیت اور جس نے اس جشن میں جیسے حصہ لیا ہے مولا بہتر جانتے ہیں مولا سب کی حاضری کو قبول فرمائے سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے بسم اللہ اور مجھ سے پہلے یہ میرے دونوں برادران باقر ہیں یعنی یہ بھی باقر ہیں یہ بھی باقر ہیں آپ کے شہر میں میں پہلی مرتبہ آیا ہوں میں نے انہیں پہلی مرتبہ سنا آپ کو کسی ذاکر کی ضرورت نہیں ہے اتنا اچھا دونوں نے پڑھا اللہ انہیں اور عزت و مرتبہ عطا فرمائے اور یہ پھول سارے جہان میں مولا کے ذکر کے صدقے خوشبو تقسیم کریں انشاءاللہ سارے عزتدار ماتمدار بیٹھے ہیں کچھ لوگ میرے ساتھ آئے ہیں جعفر بھائی ہیں اور کچھ دوستداران ہیں مولا ان سب کا آنا بھی قبول فرمائے ارشد بھائی بیٹھے ہیں نماز میں بیٹھے ہیں ہمارے میرے سامنے خاور آ گئے ہیں مولا ہمارے سالات سے کی خیر کرے سے زندگی عطا فرمائے میں نے بہت زیادہ زحمت نہیں دینی آپ کو ذکر تو انہوں نے بہت اچھا کر لیا میں بس اپنی حاضری پیش کروں گا روزانہ ہی جشن ہیں اور کچھ مصروفیات ہیں جس کی وجہ سے بے آرامی ہے اور گلا جہاں بھی ہے بہرحال میں حاضر ہوں اور مولا کی خدمت میں دو چار مصرع میں بھی پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں اجازت ہے سارے میں بلکہ سب سے پہلے معذرت کے ساتھ کہ مجھے راستے میں تاخیر ہوئی اصل میں بار برسات تھی اور بار بار کچھ ایکسیڈنٹ ہوا ہوا تھا اس لیے ہمیں بہت تاخیر ہوئی تو بہت سارے لوگ ہیں جو 6 بجے سے آئے ہوئے ہیں میں دونوں ہاتھ بندے میرے ان سے میں معذرت خواہ ہوں کہ انہیں انتظار کرنا پڑا اور لیکن بہرحال یہ انتظار آپ کے انشاءاللہ وہاں کام آئے گا آپ نے مولا کے ذکر کے لیے اپنا وقت صرف کیا شہزادی آپ کو اجر عطا فرمائیں گے تمام مومنین کی سلامتی کے لیے تمام اپنے اور میرے گزشتگان تمام شہداء شہداء ملت بالخصوص استاد شہید سپتی جعفر زیدی صاحب کے بلندی درجات کے لیے مل کر بآواز بلند نعرہ السلام جشن موبائل ہو غدیر ساتھ ہیں نبا تو موبائل سے شروع کریں موبائل سے شروع کریں کیونکہ اگر موبائل سے شروع جائیں گے تو ہم دوسری طرف سے دوائے تو اس میں بھی ہاں یہ رکھیں یا آگے چھاوا ہے میرا بچہ زندہ بار آپ سب سے کہہ رہا ہے یا بدرو احد سے یوں بھی ہے بالا مباہلا علی مولا چارو زندہ باد زندہ باد کیا نہیں صاحب آئے سب آئے زندہ باد پہلے میں صرف آپ نے بتایا میں تو تھکا ہوں آپ نہیں تھکے ہوں بدرو او خدر سے یوں بھی ہے
بالا بالا مباغلا بدرو بدرو اوہب سے یوں بھی ہے بالا بالا مباغلا دوسرا مصرع بتائے گا کہ آپ واقعی جاگ رہے ہیں یا تھک گئے ہیں بدرو بدرو اوہب اوہب سے یوں بھی ہے بالا مباغلا کہ کرنے کرنے چلی فاطمہ زہرا زہرا علی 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 مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا آپ کی کیا بات ہے آپ کی کیا بات ہے اس آواز کو بھی آپ کی سائن بلا چلی ہے فاطمہ زہرا زہرا مباغلا تم اسے آپ کے کہ وہ تو میری آواز صاف نہیں ہے لیکن میں بھارت یہ مصرع آپ کے کہ وہ تو وہ تو وہ تو نشانا کے سبب آ گئی بطول وہ تو نشانا کے سبب آ گئی بطول ارے ورنہ تو جیت سکتی تھی فضا فضا محبت کرنے والوں کی خیر ہو اتنا اچھا میں نے پڑھا نہیں جتنا اچھا آپ نے سنا بی بی حضرت نے آپ کو شاید تھوڑی دیر میں طبیعت بحال ہو جائے گی زندہ باد زندہ باد کیا بات جی آپ کی خیر ہو دو شیر پڑھ دوں غدیر کے جس حوالے سے اور جس طرح سے میں مومنین کو اور مولائیوں کو دیکھ رہا ہوں تو یہ دو شیر مجھے پڑھنے چاہیے مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے وہ عقل کے اندر سمجھ آئے وہ نہ بولے اور جسے میری طرح سمجھ میں نہیں آتا وہ بولے میں مجھے وہ عقل کا اندھا اندھا سمجھ نہیں آتا کیا کہا میں نے کیا کہا میں نے مجھے وہ عقل کا اندھا کہ مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا مجھے وہ
آتا ارے جسے غدیر کا مولا مجھے وعقل کا اندھا دل کر رہا ہے آج تحت اللہ میں بڑھا مجھے وعقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا کہ جسے غدیر کا مولا مولا سمجھ جسے غدیر کا مولا اور یہ میرے شہر کا حافظ بھی کیسا حافظ ہے علی مولا جاگو میں پہلی مرتبہ پڑھنے آیا ہوں جسے غدیر کا سانس لو سانس لو دوسرا مصرع پڑھوں گا سمجھ نہیں آتا اور یہ میرے شہر کا حافظ بھی کیسا حافظ ہے یہ میرے شہر کا حافظ بھی کیسا حافظ ہے ہر کتاب یاد ہے نکتہ کتاب یاد ہے کچھ تکان اتار دیا آپ لوگ نے وہاں پر باقی صاحب جی نے ساری جگہ کتاب یاد خبر سمجھ آتا اور چرچیا جو اب تک نہیں بولا اس دوسرے مصرے میں ضرور بولے گا بلال قاضی صاحب کے مصرے تھے کہ فلک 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 سے تم بے کا آنا سمجھ میں آتا ہے ارے فلک فلک عقل کا
بات یہ کہ اس پہ ایسے نہیں نارا بنتا نارا بنتا ہے ان کے بڑا سقیلا الکلندر آپ لوگوں نے عزت افزائی فرمائی مولا آپ کی عزتوں میں اضافہ فرمائے ایک مشکل کلام ہے جعفر بھائی کی ہمت دلانے پر میں نے ایک مرتبہ پڑھا ہے دوسری مرتبہ اجازت دے تو پڑھ دو وہ کہہ رہے میری ضد پر پڑھ دیں بات یہ ہے کہ ہم ہماری گھٹی میں ہماری ماؤں نے ہمیں شراب عشق علی رکھی ہے میں علی میں ولایت علی ہماری ہمارے خون کے ساتھ روا روا ہے تو میں اسی طاہر شراب کا ذکر کروں پاک کرنے والی شراب پاک نہیں پاک کر دینے والی شراب اجازت ہے تھوڑی سی شاعری سنے تھوڑی سی اگر اجازت ہے دو تین شعر پڑھتا ہوں اللہ کرے کہ میں پڑھ سکوں اور لیکن بہرحال یہ مصرے بہت قیمتی ہیں اگر سروج صاحب کے جعفر بھائی کے کہنے پر میں حاضر کر رہا ہوں مولا آپ سب کا آنا قبول فرمائے اجازت ہے بڑھا لوں یا بتا دوں سب جانے تھے حسین جانے چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کے لا علی مارا علی مارا علی مارا علی مارا علی مارا علی مارا چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کے لا چودہ شراب خانوں کی ایک جا ملا کلا اور یہ اتنا اچھا پڑھنے والے میرے ساتھ استائی پڑھیں گے چودہ شراب خانوں کی یکجا ثانی دیکھیں کہاں جاتا ہے کہ چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کلا اور جاویداں میرا ساغر اٹھا کے لا چودہ شراب خانوں کی ایک جا ملا کے لا اور عمر جاویداں میرا ساغر اٹھا شراب خانوں کی یک جا چودہ شراب خانوں کی یک جا ملا کے لا اے عمر جاویداں میرا اٹھا کے لا ملا کے لا بٹھا کے لا اے جبرائیل آئے ہیں بالی پہ بوترا میں بہت آرام آرام سے پڑھوں گا ہاں اے جبرائیل آئے ہیں بالی پہ بوترا اے جبرائیل آئے ہیں بالی بوترا ارے جا جلد جا کے عرش سے کرسی اٹھا علی مولا جیتے رہے علی مولا صحت جیتے رہے
سارا میرا کی خیر ہو علی کی بات چاہیے علی اس میں الہی ہے ہر ایک میدان میں تولا خدا کے ساتھ مولا علی امام علی امام علی مولا اللہ زندہ باد والله اتنا مشکل میں سمجھ رہا تھا لیکن مشکل کو جا کے ماننے والوں کے لیے تو چودہ شراب خانوں کی ایک جا ملا مجھے اتنا پسند ہے یہ شعر والله میں اس نے کہا کہ صبح تک پڑھنا میں یہ صبح تک ایک ہی شعر پڑھتا رہوں گا کہ اے جبرائیل آئے ہیں بالی پہ بوترا اے جبرائیل بالی پہ بوترا ارے جا جلد جا کے عرش سے کرسی اٹھا علی مولا علی مولا یا علی مولا نزاکت علی خان صاحب کی درجات بلند فرمائیں ہمارا بڑا سرمایہ بہت جلدی چلے گئے ان کی بندی سے بنائی گیا اللہ سب شیر پڑھوں اور پینی ہے پینی ہے میں غدیر کی کعبے میں بیٹھ کر علی مولا بولو بھائی جیسے منانے آئے تو بولو علی مولا آپ جیتے ہیں اور عزت ہے اور پینی ہے میں غدیر کی کعبے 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 میں بیٹھ کر بھئی جو حاجیوں میرے نند ہیں ان کو بلا ان کو بلا ان کو دلے
رسول کی دھڑکن سنا سنا علی مولا آپ جیت رہے ہیں شاہ کی خیر ہے میرے ماتمی کی خیر ہے کہیں صاحب مزہ آتا ہے پاکستان یاد آ رہا ہے پتہ چل رہا ہے قدیر والے بیٹھے ہیں جیت رہی ہے سارے بولنا بھائی سارے بولنا مجھے میرا تو خود جشن ہو رہا ہے عجیب اس کی بندش بنائی انہوں نے عجیب شعر لکھے ہم جو ہیں علی کے فضا پہ مقتضی جو ہیں ان کو دل رسول کی دھڑکن سنا کے لا علی میں تو بہت دھیرے دھیرے پڑھ رہا ہوں اتنا اچھا سن رہا ہے جب تک یہ میں آیا جیت رہی ہے مجھے پتا ہے پڑھتے بھی ہوں گے میرے ساتھ کہیں تھوڑی سی مشکل ہے لیکن آپ لوگ کہیں گے شراب خانوں یک جا ملا کلا ہاں چودہ ملا کلا شیر پڑھ رہا ہوں اب سارے اتنے مشکل سن لیے تو ایک مشکل اور شعر سنیں بلا کے لا ملا کے لا اٹھا کے لا کافیہ دیکھیے اور گر ہو علی کی نیند واہ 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 ارے آپ کی کیا کہنا بلا آپ کی کیا کہنا گر ہو علی میراج دیکھنے گر ہو پھر پڑھتا ہوں گر ہو علی کی نیند کی میراج دیکھنے ارے گر ہو علی کی نیند کی میراج دیکھنے ہجرت کی شب کی آنکھ سے کاجل چورا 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 علی مولا ارے آپ نے میرا دل بڑھا دیا نجم آگے علی نجم اور دور سے آئے بسم اللہ لگائے بسم اللہ بولو ہر علی علی لیکن بہت سارا ایسے گزر گیا دھیرے دھیرے بہت گزرتا جا رہا ہے بلا کراچی یا لاہور دونوں جگہ کا لطف آتا اور ایسا نہیں ہے لکھنؤ کا بھی لطف آتا ہے یہ گلدستہ مولا کی محبت کا ولایت کا ایسا ہے کہ ہر پھول اس میں موجود ہے چھوڑ دیے شیر سارے دو شیر سن لیجیے ایک شیر ریکارڈنگ میں بھی نہیں ہے
آپ نے اتنا اچھا سنا ہے کہ میں وہ پڑھوں گا کافیا ردی لا کہ لا آپ نے جو ہے نا لانا نہیں دینی چکے رکھ دیا شیر پڑھنا والا یک جا ملا کے اور کہتی ہے کہتی ہے روز نارے جہنم یہ موت سے آرام سے پڑھوں گا آرام سے سنیں آرام سے سنیں کہتی ہے روز نارے جہنم واللہ مجھے خود لطف آ رہا ہے دل لگ رہا میرا جہنم لا یاد ہے نا ارے کہتی کہتی ہے روز جہنم یہ موت سے کیا کہ ایک ساتھ ایک ساتھ آج سارے عدو آپ کی خیر ہو آپ نے تکان اتار دی میری آپ جب بھی راضی ہو جائیں ان کے والی کا ذکر اتنا اچھا سن رہے ہیں جی بزرگ جی کلام ہندوستان کی شاعری کیا ہے بندی پاکستان کے ذاکر کی ہے جی بسم اللہ کہ علی کی شان میں شام و سویر کہتا علی کی شان میں شام و سویر کہتا ہوں ایک دو نہیں ڈھیروں کے ڈھیر کیا کہنے کیا کہنے پنجابی ہوں مگر اردو میں شعر کہتا ہوں علی مانا علی مانا روز نارے جہنم کیا بات ہے بھائی صاحب مولا زندگی سلامتی رکھیں ان بزرگوں سے رونقیں ہیں ہمیں اللہ ان کا سایہ رکھے کہتی ہے روز نارے جہنم ایک ساتھ آج سارے ادھو مرتضی کے لا علی مولا علی مولا علی مولا بھائی اتنا جیتے رہو چھوڑا جو شعر ریکارڈنگ میں نہیں تھا اگر سروج صاحب نے لکھا تھا وہ شعر آپ کی نظر کہ مجھ سے ارے مجھ سے الجھ رہا ہے مقصر مقصر پھر ندی یہ وہی ندی میں غالب ندی میں دو سے آتی ہیں وہ دو
دوست کو کہتے ہیں ندیم ارے مجھ سے مقاصد لا یاد ہے نا لا یاد ہے نا اب لانا لانے نہ چلے جائیں گا میں تو شعر پڑھا ہوں مجھ سے الجھ رہا ہے مقصر پھر اے ندیم ارے سارے نسیریوں کو باوجلت بلا مکتب بھی سن لیجئے نا تاکہ شامل عبادت ہو جائیں سروج صاحب دو میں آپ چاہ کے آج مکسرہ نوی پلا کے بلن بانا اور وائز کو وائز کو وائز کو جامے میں دیکھتے ہے پلا سروش ہر وائز کو جام میں دیکھتے حیدر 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 پلا سروش ہر لے جا اس آدمی کو بھی انسان بنا ذرہ نوازی ہے عزت افزائی ہے اللہ آپ کی عزتوں میں اضافہ فرمائے مالک کے ذکر کے صدقے جس کے دل میں جو مراد ہے اسے پورا فرمائے لیکن وقت گزر گیا تقریباً ہو گیا نہیں ہو گیا ہو گیا مطلب آدمی سوچتا کیا کیا ہے اور سب رہ جاتا ہے جب خدا کو پکارا جب علی آگئے زندگی مل کر مل کر ہاں جب خدا اللہ بزرگار کے درجات بلند فرمائے سارے مل کر ہاں جب علی آگئے زندگی روشنی آگئی اور روشنی آگئی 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 ہاں جب نعرے کے بعد علی ہاں جب خدا پتہ نہیں ایسے شروع ہو گیا ہوں ایسے بس تمام شہداء کو ہمارے سلام موت ان کے محیبوں کو آتی نہیں آ بھی جائے تو پھر بچ بچ کے جاتی موت ان کے محیبوں کو آتی آ بھی جائے کیا خطر موت سے کیا حذر ارے کیسا ڈر
اس سے بچنا بھی کیا آگئی جب مصطفیٰ بھی یہاں سر جھکا
کلمہ گویوں سے اور نبی نبی یہ کہہ کے نبی یہ کہہ کے رکے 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 خم میں کلمہ گویوں سے ارے رکو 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 علی کا قصیدہ Thank you.
اب شعر پڑھو اور کہیں گے مات میں حلقوں سے لوگ میرے شر میں کہیں گے مات میں حلقوں سے لوگ میرے شر میں ارے ہمیں ارے ہمیں